अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और आज मैं हाज़िर हूँ एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों, जैसे मानसून शुरू है और बारिशें हो रही हैं, जिसकी वजह से हमारे परिंदे जो मुख्तलिफ़ बीमारियों का शिकार हो सकते हैं। आप देखते हैं कि अक्सर जब बारिशें होती हैं, परिंदे सुस्त होकर एक दूसरे के साथ जुड़कर बैठने लगते हैं। आज की इस वीडियो में हम बारिश से पैदा होने वाली बीमारियों और इनकी एहतियाती तदाबीर और इनकी मेडिसिन का ज़िक्र करेंगे। दोस्तों, बारिश पे से पैदा होने वाली बीमारियों की वजह से परिंदे मुख्तलिफ़ बीमारियों का शिकार होते हैं, जिससे मोर्टेलिटी रेशो बढ़ने लगती है। और दौरान बारिश और बारिश से पहले, बारिश के बाद आपको क्या एहतियात करनी है, कौन सी मेडिसिन देनी है, इसके बारे में इंशाल्लाह तफसीली गुफ्तगू होगी। आप लोगों से गुजारिश है कि वीडियो को शुरू से एंड तक देखें। पाकिस्तान के कुछ इलाकों में जहां बारिशें बहुत कम होती हैं, वहां के लोग ना तो अच्छी तरह इन बारिशों से एहतियात के लिए कोई इंतज़ाम करते हैं और ना ही ज़हनी तौर पर पहले तैयार होते हैं। मगर अचानक आने वाली बारिश से हमारे परिंदे बहुत सी मुश्किलात का शिकार होते हैं और बहुत सी बीमारियों का शिकार हो जाते हैं। और हम हमेशा बारिश के बाद या कोई नुकसान होने के बाद भाग दौड़ शुरू करते हैं, बाद में ही मेडिसिन देना शुरू करते हैं या उनके इंतज़ामात करना शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आप देखते हैं कि जब बारिश होती है तो हमारे परिंदे अगर भीग जाएं तो वो फ़ौरन स्ट्रेस में आ जाते हैं और इससे वो बहुत सी बीमारियों का शिकार होते हैं, जो परिंदों के लिए बहुत सी ख़तरनाक बीमारियां हो सकती हैं। जैसा कि हम जानते हैं कि ज़्यादा दर्जा हरारत और हबस में, जैसे बारिश होती है आज के दिनों में हबस ज़्यादा होता है, दर्जा हरारत और हबस में बीमारियां पैदा करने वाले बैक्टीरिया जो होते हैं, इनकी रेशो जो बढ़ने की है वो बहुत ज़्यादा उसके चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं। इस तरह अगर इंक्यूबेटर या हमारे केज में या इंक्यूबेटर में दर्जा हरारत या हबस ज़्यादा होने की वजह से वहाँ भी जरासीम ये पैदा होना शुरू हो जाते हैं हबस की वजह से। इसलिए हमें तकरीबन महीने में एक दफ़ा या हैचिंग के बाद हमें केज को और इंक्यूबेटर को जरासीम कुछ अद्वियात और स्प्रे से साफ़ करना चाहिए। हम बात करते हैं बारिश की वजह से पैदा होने वाले हालात। इसके दौरान परिंदों के पिंजरों में क्या होना चाहिए, कैसे नहीं होना चाहिए। आपने एहतियात करनी है कि परिंदों के पिंजरों में पानी हरगज़ ना जाए, इस बात का आपने ख्याल रखना है। इसके लिए पिंजरे जो ज़मीन से 5 या 6 इंच ऊंचे होना चाहिए ताकि उनमें पानी इंटर ना हो, और अगर ऐसा मुमकिन ना हो तो ऊपर छत या शेड अच्छा होना चाहिए। और इसके जो जाली वाली साइड पे दीवार होनी चाहिए जहाँ से पानी अंदर आने का ख़दशा हो, वहाँ आपने दीवार बनानी है जो 4-5 फुट आप बना सकते हैं ताकि पानी अंदर ना जाए, वो दीवार के साथ लगकर बाहर चला जाए। ऊपर जो छत है उसका ख़ास ख्याल रखना है कि वो लीकेज ना हो, और शेड का या आपका जो परिंदों का आपने सेटअप बनाया, चाहे वो तीतरों का है, चाहे वो चकोर का है, चाहे वो मुर्गियों का है, उसका शेड है, या जो आप फार्मिंग का काम कर रहे हैं तो उसका बार बार विज़िट करें और उस पर ख़ास नज़र रखें, ठीक है। और उसके बाद आपने इसकी जालियों वाली साइड पे ऐसे मौसम में या रेगुलर आपने पर्दे या शापर लगाना है ताकि वक्त की ज़रूरत जब कोई आंधी चले, मट्टी से बचाने के लिए, बारिश से बचाने के लिए हम वो पर्दे गिरा सकें या शापर गिरा सकें। लेकिन आपने शापर या पर्दे ऐसे गिराने हैं कि वो मुकम्मल नहीं गिराने, एक तरफ से हवा की क्रॉसिंग होनी चाहिए, या फिर अगर आप ऐसा नहीं कर सकते तो फिर प्रॉपर एक एग्जॉस्ट फैन जो उसका इस्तेमाल करें ताकि हवा जो है वो बाहर आती जाती रहे और हवा की क्रॉसिंग का माकूल इंतज़ाम रहे। अगर आप ऐसा नहीं करेंगे, पर्दे ज़्यादा गिरे रहने देंगे और हवा की क्रॉसिंग का इंतज़ाम नहीं होगा, ज़्यादा देर पर्दे आप गिराए रखेंगे, तो ये ऐसे पैदा होने वाली अमोनिया गैस जो मुख्तलिफ़ बीमारियों का मौजब बनेगी, और हम आपके परिंदे जो वो सांस की बीमारी का शिकार हो जाएंगे। और इसके अलावा हबस में साफ ज़रा परिंदों ने तो केज में रहना है और पिंजरों में रहना है, उन्होंने फुजला वगैरह करना, बीठें करनी है, तो उन बीठों की वजह से जो अमोनिया गैस, जब आप हवा की क्रॉसिंग नहीं होगी, अमोनिया गैस पैदा होती है, वो भी इंतहाई ख़तरनाक है। इंसानी नाक तो इस फुजले की जो है उसको
فضلوں کی امونیا گیس کو 20 ppm پر محسوس کرتا ہے، لیکن پرندے جو ہیں اس کو 5 ppm پر محسوس کرتے ہیں اور مختلف بیماریوں کا شکار ہوتے ہیں۔ اس لیے پنجروں کو مکمل نہیں ڈھانپنا، اس سے گریز کرنا ہے، اور اس دوران بارش سے پیدا ہونے والی بیماریاں اور ان کی میڈیسن کا آپ نے خاص خیال رکھنا ہے، اس پہ نظر رکھنی ہے۔ سب سے اہم چیز ہوتی ہے کہ جو کیج میں یا پنجروں میں آپ نے نیچے جو برادہ پھینکا ہوا ہے، چاہے وہ لکڑی کا ہے یا چاول کا بورا ہے یا کوئی بھی چیز آپ نیچے پھینکتے ہیں، اس میں وہ سب سے اہم چیز ہوتی ہے جب وہ گیلا ہو جاتا ہے تو پھر آپ کے پرندے پاؤں کی طرف سے گیلے ہو کے وہ مختلف بیماریوں کا شکار ہوتے ہیں۔ تو اس میں وہ سب سے جو خطرناک بیماری اس وجہ سے بنتی ہے اس کو کوکسی کہتے ہیں۔ کوکسی مطلب خون کے پیچس آنا، وہ فضلے کے ساتھ بیٹ کے ساتھ خون آتا ہے۔ اس کے بچاؤ کے لیے آپ لوگوں نے احتیاط کے طور پہ خوراک میں، مثال کے طور پر آپ نے اپنے پرندوں کے لحاظ سے کرنا ہے، وہ تیتر ہے، بٹیر ہے یا چکور ہے، اس لحاظ سے کرنا ہے۔ اگر مرغی ہے، زیادہ جانور ہے، اس حساب سے کرنا ہے۔ 50 کلو کے مرغیوں کے لیے آپ نے 50 کلو کے تھیلے میں، خوراک میں، فیڈ میں آپ نے 200 سے 300 گرام ہلدی کا استعمال کرنا ہے تاکہ آپ کے پرندے اس بیماری سے پہلے ہی محفوظ رہیں۔ اگر ہو جائیں تو آپ نے پھر اس کا پراپر علاج کرنا ہے۔ اب دوسرے نمبر پہ یہ ہے کہ ہم اس وجہ سے برسات کے موسم میں زیادہ جو بیماری پیدا ہونے کے چانسز ہیں وہ ہے چکن پاکس یا فاول پاکس۔ فاول پاکس کا برسات میں اندیشہ بہت بڑھ جاتا ہے، تو آپ احتیاط کے طور پہ اس کی فاول پاکس کی ویکسینیشن لازمی کریں، اور احتیاط کے طور پہ آپ ان کو بھی 50 کلو کے بیگ میں فیڈ میں 200 سے 300 گرام تارا میرا کے بیج مکس کر کے دیں تاکہ یہ اس بیماری سے پہلے ہی محفوظ رہیں۔ ہر بیماری کا علاج میڈیسن ہی نہیں ہوتی، آپ احتیاطی تدابیر اور بہتر مینجمنٹ سے کافی چیزیں ہینڈل کر سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ آپ اس موسم میں جو اچانک چینج ہوتا ہے، بارش آتی ہے، سردی آتی ہے، ٹھنڈی ہوائیں چلتی ہیں، تو اس کے لیے آپ پرندوں کو ایرینک سیرپ جو ہے 3 cc 1 لیٹر میں ملا کر پرندوں کو پلائیں تاکہ وہ بخار، نزلہ اور زکام سے محفوظ رہیں۔ اور اگر آپ کو محسوس ہو کسی چیز کا خطرہ تو آپ کسی ضرورت پڑے تو آپ کسی بھی اچھی کمپنی کا جو اینٹی بایوٹک بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ اور اس کے بعد جو زیادہ خطرناک بیماری جو بارش کی وجہ سے زیادہ آتی ہے، شیڈ یا پنجروں میں پیدا ہونے والی چیچڑی، اگر خاص کر اس میں لکڑی کا استعمال کیا گیا ہے تو اس میں چیچڑی جو ہے وہ زیادہ پیدا ہوتی ہے، اور چیچڑی لگنے کی وجہ سے پرندے بخار کا جو ہے وہ شکار ہوتے ہیں۔ اس کے لیے آپ کیج میں اگر لکڑی کا استعمال کرنا مجبوری ہے تو آپ کیج میں باقاعدہ طور پہ جو ہے وہ وہاں سپرے کریں اور جراثیم کش ادویات کا استعمال کریں تاکہ ہمارے پرندے محفوظ رہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ پرندوں کو پکڑ کر ان پر نظر رکھیں اور ان کے پروں کو چیک کریں تاکہ ان میں جوئیں وغیرہ یا کیڑے چھوٹے چھوٹے جو حشرات وہ پیدا نہ ہوں۔ اگر وہ پیدا ہو جائیں تو آپ کوئی سی بھی اچھی میڈیسن، آئیول مکٹن یا کوئی اور اچھی میڈیسن آپ استعمال کریں تاکہ آپ کے پرندے جو اس کا محفوظ رہیں۔ پرندوں کے لیے یہ دیکھتے ہیں ایک سوراخ بھی ہے، مرغوں کے لیے اس میں ہوا کی کراسنگ ہے، دروازہ کھلا رکھا ہوا ہے تاکہ اس میں حبس پیدا نہ ہو۔ موسم کے حوالے سے آپ خوراک دینی ہے، خوراک کا خیال رکھنا ہے۔ آپ نے پہلے دیکھا ہے میرے تیتر سردی میں جو وہ چائے پی رہے تھے ہلکی پھلکی، تو ایسے ان کی خوراک کا بھی آپ نے خاص خیال رکھنا ہے، ان کے کیجز کا، ان کی خوراک کا، ان کے آنے والی بیماریوں کو پہلے ہی آپ اگر سمجھیں گے، ان کا علاج کر پائیں گے تو انشاءاللہ آپ کا نقصان نہیں ہوگا۔ کیج کو ڈھانپ کے رکھنا ہے، مکمل نہیں ڈھانپنا، بارش کے پانی سے بچانا ہے، پانی سے اس کو اونچا رکھنا ہے، ٹھیک ہے۔ ایسا نہ ہو کہ آپ بالکل بند کر دیں، اس میں حبس پیدا ہو جائے، تو ایسا یہ بالکل آپ نہیں کر سکتے۔ اگر انکیوبیٹر میں یہ حبس زیادہ ہوتا ہے تو بیکٹیریا پیدا ہوتے ہیں تو ہمارے انڈے وغیرہ یا بچے چوزے ہوتے ہیں ان کو نقصان پہنچ سکتا ہے، اس لیے آپ نے ان چیزوں کا خاص کر خیال رکھنا ہے۔ دوستو آپ کے لیے بڑی محنت کرتے ہیں، بڑی محنت سے ویڈیو بناتے ہیں۔ اگر آپ لوگوں کو میری ویڈیو پسند آئے تو چینل کو ضرور سبسکرائب کرنا ہے، لائک کرنا ہے، شیئر کرنا ہے کہ کسی کا فائدہ ہو سکے۔ ہم پرندہ پرور ہیں، ہم شوقین لوگ ہیں اور خیال کرتے ہیں کہ کسی کے نقصان نہ ہو، آپ لوگوں کے لیے ہی محنت کرتے ہیں۔ آپ نے بیماریوں کو موسم کے حوالے سے بھاپنا ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو ضرور کمنٹس میں بتائیے گا۔ اپنا اور سب کا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔